گزشتہ کئی روز سے ثانیہ مرزا اور شعیب ملک کے درمیان علیحدگی کی خبریں سامنے آ رہی ہیں، تاہم ان خبروں کی دونوں اسٹارز میں سے کسی نے تصدیق یا تردید نہیں کی ہے۔ ان افواہوں کے درمیان شعیب نے انسٹاگرام پر اہلیہ کے لیے سالگرہ کی مبارکباد کے پیغام کے ساتھ اپنی اور ثانیہ کی پرانی تصویر بھی جاری کی۔ شعیب نے انسٹاگرام پوسٹ میں ثانیہ کو سالگرہ کی مبارکباد دی اور صحت مند اور خوشگوار زندگی گزارنے کی خواہش کا بھی اظہار کیا۔